آپ نے اکثر کسی کو یہ بات کرتے سنا ہوگا کہ یہ انسان نہیں ہے، یہ جانور ہے. لیکن آپ نے کبھی اس بات پہ غور کیا ہے کہ وہ یہ جملہ کیوں کہہ دیتا ہے اور اس کے پیچھے اس کی کیا منطق ہے کہ وہ کہتا ہے کہ یہ انسان نہیں جانور ہے؟ اس کا مطلب ہے کہ کوئی ایسا کرائیٹیریا ہے، کوئی ایسا دائرہ ہے جس سے کوئی انسان باہر نکل جاتا ہے تو وہ حیوان کے دائرے میں یا جانور کے دائرے میں داخل ہو جاتا ہے. تو آئیے ذرا آج اس پہ بات کرتے ہیں. جبلی طور پر انسان اور جانور ایک جیسے ہی ہیں. مثلاً اب جبلت سے کیا مراد ہے؟ جبلت سے مراد ہے کہ وہ خصوصیت جو قدرتی طور پر اللہ تعالیٰ نے انسان اور حیوان میں رکھی ہیں. جیسے جانور کو بھی نیند آتی ہے، انسان کو بھی نیند آتی ہے. جس طرح جانور کو بھی بھوک لگتی ہے، انسان کو بھی بھوک لگتی ہے. جانور کو بھی پیاس لگتی ہے، انسان کو بھی پیاس لگتی ہے. ان جانور کے اندر بھی جنسی خواہش موجود ہے، انسان کے اندر بھی موجود ہے. تو یہ جبلت ہے. یہ انسان ہو یا جانور ہو، یہ کام انہوں نے کرنے ہی کرنے ہیں. بھوک لگنے پر کھانا ہی کھانا ہے، پیاس لگنے پر پانی پینا ہی پینا ہے، نیند آنے پر سونا ہی سونا ہے. کوئی خلاف مزاج بات ہو، غصہ اس میں پیدا ہونا ہی ہونا ہے. تو یہ تمام باتیں ایسی ہیں جو انسان اور جانور میں جبلی طور پر مشترک ہیں. اب فرق کہاں پہ ہے؟ فرق یہاں پہ ہے کہ انسان کو ایک علیحدہ سے طاقت دی گئی جسے عقل کہتے ہیں. اب عام طور پہ کہا جاتا ہے کہ انسان اور جانور میں فرق عقل کا ہے، لیکن سوال یہ ہے کہ وہ فرق کس طرح ہے عقل کا، یا عقل کس طرح فرق پیدا کرتی ہے. اب عقل کا بنیادی طور پر کام ایک مونیٹر کا ہے، ایک جج کرنا ہے. یعنی عقل کا کام یہ ہے کہ جب انسان کی بھوک تو لگتی ہے لیکن وہ اس کو مونیٹر کرے کہ کہیں انسان کھانے کے معاملے میں ایک خاص حد سے آگے تو نہیں نکل رہا. سونے کے معاملے میں عقل اب مونیٹر کرتی ہے کہ انسان ایک حد سے آگے تو نہیں نکل رہا، جتنی اس کی ریکوائرمنٹ ہے اسے آگے تو نہیں نکل رہا. اسی طرح وہ غصے کی حالت میں کیا ایک خاص حد سے آگے تو اتنا تو نہیں نکل گیا کہ کسی کو نقصان پہنچانے پہ آ جائے. تو بنیادی طور پر عقل کا کام یہ ہے کہ وہ انسان کی اس جبلت کو کنٹرول کر کے ایک خاص حد تک رکھتی ہے، اس طرح کہ نہ انسان کا وقار خراب ہو اور نہ انسان دوسروں کے لیے ضرر کا اور نقصان کا باعث ہو. لیکن جب انسان اپنی اس عقل کا استعمال نہیں کرتا اور وہ اس اپنی جبلت کو کنٹرول نہیں کر پاتا، جیسے کہ عقل کا کام ہے کہ اس جبلت کو کنٹرول کرنا، چونکہ یہ عقل والی حص جانوروں میں نہیں ہے اور وہ اپنی کسی بھی جبلی خاصیت کو کنٹرول نہیں کر پاتے، نہ اپنی بھوک کو، نہ پیاس کو، نہ غصے کو، نہ نیند کو، نہ جنسی خواہش کو، تو وہ جانور کی کیٹیگری میں ہے. اسی طرح انسان بھی جب اپنی اس جبلت کو کنٹرول نہیں کر پاتا اپنی عقل کو استعمال میں لا کے اور وہ دوسروں کے لیے ضرر کا باعث بن جاتا ہے، تو ہم کہتے ہیں کہ یہ انسان نہیں، یہ جانور ہے. وہ اسی لیے کہتے ہیں کہ اب جیسے جانور اپنی جبلت کو کنٹرول نہیں کر پائے، یہ شخص بھی اپنی عقل کو استعمال کر کے اپنے وہ دائرہ انسانیت میں اپنے آپ کو قائم نہیں رکھ سکا، اپنے آپ کو انسانیت کے دائرے میں قائم نہیں رکھ سکا. اس لیے وہ ہم اسے کہتے ہیں کہ یہ جانور ہو گیا ہے، کیونکہ یہ اپنے آپ پر قابو نہیں رکھ سکا. تو بنیادی طور پر انسان اور حیوان میں فرق یہ ہے کہ حیوان کے پاس وہ طاقت نہیں ہے جو ان کی جبلت کو کنٹرول کر سکے، مونیٹر کر سکے، جبکہ انسان کے پاس عقل ہے جو اس کی تمام جبلی خصوصیتوں کو کنٹرول کر کے اس کو دائرہ انسانیت میں رکھتی ہے. مثلاً آپ نے دیکھا ہوگا کہ آپ دیکھیں کہ کسی بھی کوئی شخص اپنی ماں کو مار رہا ہے تو ہم کہتے ہیں کہ یہ شخص یہ جانور ہے، انسان نہیں ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ انسانوں نے جو دائرہ بنایا ہے اس میں کوئی شخص غصے میں تو آ سکتا ہے لیکن وہ اس حد تک نہیں جا سکتا کہ وہ اپنی ماں کو مارنے پہ آ جائے، تو ہم کہتے ہیں کہ یہ جانور ہے. اسی طرح کوئی انسان اپنی جنسی خواہشات پر قابو نہیں کر پاتا، جنسی خواہشات کو قابو نہیں ڈالتا، وہ کسی کا ساتھ ریپ کر ڈالتا ہے یا جنسی درندگی کا باعث بنتا ہے، تو ہم کہتے ہیں کہ یہ شخص جانور ہو گیا ہے، درندہ ہو گیا ہے. کیونکہ یہ درندوں میں ہوتا ہے
کہ وہ اپنی جنسی خواہشات کو قابو میں نہیں رکھ پاتے، جبکہ انسان کی یہ خصوصیت ہے کہ اس کے اگر اندر یہ جنسی خواہش ایک حد سے آگے بڑھنے لگے تو اپنی عقل کا استعمال کر کے اس کو قابو میں کرتا ہے۔ تو بنیادی طور پر انسان اور حیوان میں فرق ہی یہی ہے۔ انسانیت کہتے ہی اس کو ہے کہ انسان اپنی عقل کا استعمال کر کے اپنی وہ تمام جبلی جو اس کے اندر جبلتیں ہیں، وہ غصہ ہے، وہ بھوک ہے، وہ پیاس ہے، وہ جنسی خواہش ہے، وہ نیند ہے، اس کو قابو رکھیں، تب ہی آپ انسانیت کے دائرے میں رہ سکتے ہیں۔